آج اس عشق رسول کے دیوان اجتماع کے شرطا میں آپ کے سامنے صرف ایک دو گزارشات کر کے اجازت چاہتا ہوں. میرا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, یہ میری سیاسی زندگی کا حصہ ہے, لیکن اس سے قبل میں محمد عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ کو ایک ادنا سا عاشق ہوں. میں پہلے مسلمان ہوں, اس کے بعد میری ساری نسبتیں ہیں, میری جان بھی دوسرے نمبر پہ ہے, میرا مال بھی دوسرے نمبر پہ ہے, میری ساری زندگی کی مصروفیات کی سنوئی حیثیت ہے. پہلے نمبر پہ میں محمد رسول اللہ کا غلام ہوں. میں قسم اٹھا کے یہ کہتا ہوں کہ جس دن سے فیصلہ ہوا ہے میں ایک ہجان کی کیفیت سے گزر رہا ہوں, کہ یہ صرف عدالتوں سے مطالبہ ہے, چیف جسٹس سے مطالبہ ہے کہ تم نے اگر کسی بیرونی دباؤ میں آ کر یا وقت کے حکمران کے دباؤ میں آ کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کو تم نے بری کیا ہے, تمہاری دنیا بھی برباد ہو, تمہاری آخرت بھی برباد ہو, مسلمانوں کا تم نے دل چھپایا ہے, تمہیں اللہ جہنم کے نچلے کڑے میں داخل کر دے. اگر تم جان بوجھ کر تم نے یہ کیا ہے تو ہم تم پہ 1000 لعنت بھیجتے ہیں. اور کچھ بھی گزارش کر کے اجازت چاہتا ہوں کہ تم عدالتوں میں تو عدالتوں میں ہو, کہ تم عدالتوں نے ہمیں یہ پہلے پیغام دیا کہ آسیہ منونا گستاخ رسول ہے, ثبوت بھی پیش کیے, اس سے اقبال جرم بھی کروایا, اور سپریم کورٹ میں آ کے اگر گواہ غائب ہو گئے ہیں, اگر فیصلہ تبدیل ہو گیا ہے تو اس کے ذمہ دار تم اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہو. میں پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہونے کی حیثیت سے یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ اگر یہ ثابت ہو گیا کہ اس فیصلے کے اوپر عمران خان بھی اگر اثر انداز ہو رہا ہے تو میں اس جماعت میں نہیں رہوں گا, اور ہر مسلمان سے یہ کہوں گا کہ وہ جذبہ ایمانی کو سامنے رکھتے ہوئے, یہ کوئی جذباتی بات نہیں ہے, یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. میں آپ سب کو سلام پیش کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. وما علینا الا البلاغ.